اللهم صل على محمد النبي عدد من صلى عليه من خلقك، وصل على محمد النبي كما ينبغي لنا أن نصلي عليه، وصل على محمد النبي كما أمرتنا أن نصلي عليه. يعني اے اللہ عز و جل، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر اس مخلوق کی تعداد کے برابر درود بھیج جو ان پر درود بھیجتی ہے، ان پر ایسا درود بھیج جیسا ہمیں بھیجنا چاہیے، محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر ایسا درود بھیج جیسا تو نے ہمیں درود بھیجنے کا حکم ارشاد فرمایا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. کاش تمام مسلمان روزانہ یہ والا درود شریف کم از کم ایک بار اپنے آقا پہ ضرور بھیجے. میں نے بھی نیت کر لی ہے، آپ بھی نیت کر لے. اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے اور اس توفیق پر استقامت عطا فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم.